کو سکھانے آئی بازاروں میں ذہنہ پردہ دنیا کو سکھانے والی پردہ دنیا کو سکھانے والی آئی بازاروں میں زینب سین زہرا تاہجی دربار میں دعا تھا گھروں جے کہ ازادار شام نوائیانوں کے شام دی زیارت نصیب فرمائیو ونی اوہا دربار اوہا بازار نسی اچن جتے بی بی چادر گھری پر نینی کہ مسلمان آئے آئے بازاروں میں زینب پردہ دنیا کو سکھانے والی بازاروں میں زینب گھر سے باہے بھی نہ آنے والی گھر سے باہے بھی نہ آنے والی آئی بازاروں میں زینب پردہ دنیا کو سکھانے والی مولا جو قسمہ پردے اور پردہ دنیا کو سکھانے والی جکو ماں نوٹ پڑھا کیسے دکھاگ میں ہے او نوہ مولا گواہا ماں مشہد مولا رضا جے روزے میں پڑے ہوئیوں رات جا ٹرے پہ اچھن مجھے سامو مولا موجزوں کہے ہو اجتہا پہنے دعا ذہنے میں رکھوں موجزے وارو نوٹ ہوا سائن زہرہ تاہاں جو نیک دعاوں قبول فرمائیں دی آئی بازاروں میں ہو جس نے بابا سے چھڑائے تھے کئی بار یسیر جس نے بابا سے چھڑائے تھے کئی بار یسیر یہ ارکت یاد کرنے والی یاد کرنے والی آئی بابا میں ذہن پردہ دنیا کو سکھانے والی آئی بازاروں جلتے خیمہ سے اٹھا لائی عباس کے بعد جلتے خیمہ سے اٹھا لائی عباس کے بعد والی آئی بازاروں میں ذہن پردہ دنیا کو سکھا والی آئی بازاروں میں ذہن پردہ دنیا کو سکھا بسم اللہ آئی بازاروں جے جی دل میں قبر حسینہ جے عزادار جی دل میں قبر حسینہ اپنے سینے پہ سکینہ کو زندانوں میں اپنے سینے پہ سکینہ کو زندانوں میں اے باد بھائی کے سلحانے والی بھائی کے سلحانے والی آئی بازار پردہ دنیا کو سکھا والی آئی بسم اللہ بسم اللہ اپنے سینے پہ سکینہ کو آئی بازاروں میں ذہن پردہ کو سکھانے والی آئی بازاروں میں ذہن کیڑی سکینہ جے کی پیو جے سینے تے سمجھ مولا جو قسمہ زفر مولا تاہی زندگی دراز فرمائے مکھے غلام